السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. طب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتے ہیں, اللہم صلی علی محمد وعلیٰ علیہ وسلم. ور سوجن کا علاج. حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے اور سر میں ورم ہو گیا تو انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی خبر دی, اللہم صلی علی محمد. چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم صلی علی محمد ان کے یہاں تشریف لے گئے اور درد کی جگہ پر کپڑے کے اوپر سے ہاتھ رکھ کر تین مرتبہ یہ دعا فرمائی. ترجمہ: اے اللہ, اپنے نبی کی دعا کی برکت سے, جو کہ پاکیزہ بابرکت اور آپ کے نزدیک مرتبے والے ہیں, اس سوجن کی برائی اور سختی کو دور کر دے. بسم اللہ. پھر فرما لیا, یہ کہہ لیا کرو. چنانچہ انہوں نے تین دن تک یہی عمل کیا تو ان کا ورم جاتا رہا. ماشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.